محفلیں لٹ گئیں، جذبات نے دم توڑ دیا، ساز خاموش ہیں، نغمات نے دم توڑ دیا، ہر مسرت غم دیروز کا عنوان بنی، ہر مسرت غم دیروز کا عنوان بنی، وقت کی گود میں لمحات نے دم توڑ دیا، انگنت محفلیں مرحوم میں چراغاں ہیں ابھی، کون کہتا ہے کہ ظلمات نے دم توڑ دیا، آج پھر بجھ گئے جل جل کے امیدوں کے چراغ، آج پھر بجھ گئے جل جل کے امیدوں کے چراغ، آج پھر تاروں بھری رات نے دم توڑ دیا، جن سے افسانہ ہستی میں تسلسل تھا کبھی، جن سے افسانہ ہستی میں تسلسل تھا کبھی، ان محبت کی روایات نے دم توڑ دیا، جھل ملاتے ہوئے اشکوں کی لڑی ٹوٹ گئی، جھل ملاتے ہوئے اشکوں کی لڑی ٹوٹ گئی، جگمگاتی ہوئی برسات نے دم توڑ دیا، ہائے آداب محبت کے تقاضے ساغر، ہائے آداب محبت کے تقاضے ساغر، لب ہلے اور شکایات نے دم توڑ دیا۔